बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका शुमार ज़िंदों में या मुर्दों में। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो अपने रब का ज़िक्र करता है वो ज़िंदा की तरह है और जो ज़िक्र नहीं करता वो मुर्दा की तरह है। अल्लाह को दुनिया से पहले रखना। जो अल्लाह को दुनिया से पहले रखता है अल्लाह भी फिर उसे दुनिया से पहले रखता है। अल्लाह को मोहब्बत का मरकज़ बना लो, फिर देखो कैसे सारी मोहब्बतें भाग कर तुम तक पहुँच जाएंगी। अल्लाह ही मोहब्बत का पहला और आखिरी हक़दार है। बीच की सारी मोहब्बतें तो बस चंद लम्हों की कहानी है। रिस्क में इजाफा होने लगे तो झुक जाओ, डर जाओ, कहीं माल की आजमाइश तो नहीं। हाथ खोल दो, दस्तरखान वसीअ कर दो और आजिज़ हो जाओ। रिस्क में बरकत चाहते हो तो अल्लाह का शुक्र अदा करो। दर्द वही है जो छुपा लिया जाए, जो बता दिया जाए वो तमाशा बन जाता है। छीन कर खाने वालों का पेट कभी नहीं भरता, बांट कर खाने वाले कभी भूखे नहीं सोते। हर किसी की कहानी अलग है, हर किसी की नेमतें भी अलग है, हर किसी की आजमाइश और सबक भी अलग है। कभी किसी को देखकर ये मत सोचे कि आप महरूम हैं, आप पर भी आपके रब की बहुत सी अता है। पूछा गया गुरूर क्या है, जवाब मिला खाक से बने इंसान का अपनी औकात भूल जाना। रुजू और उरूज में चारों हरूफ एक जैसे हैं, बस तुम अपने रब की तरफ रुजू करो, वो तुम्हें उरूज देगा। खुश रहें, बज़ाहिर कोई वजह नहीं है तो खुश होने की उम्मीद पर ही खुश रहें, क्योंकि उदास रहकर ज़िंदगी बढ़ नहीं जाएगी, फिर भी आपने मर ही जाना है। मतलबी रिश्ता कोयले की तरह होता है, जब गर्म हो तो हाथ जला देता है और ठंडा होने पर हाथ काला कर देता है। अल्लाह की हिकमत और आजमाइश। अगर आजमाइश ना हो तो रास्ते मशकूक हो जाएं। अल्लाह जिस चीज़ के साथ आजमाता है उसमें बेशक खैर होती है, अगरचे हम उसके बरअक्स सोचें। अपने दिल को इस बात से राहत दिया करें कि अगर आजमाइश ना होती तो यूसुफ अपने वालिद के गोद में ही रहते। आजमाइशों ने ही उन्हें अजीज़ मिस्र बनाया। अल्लाह की हिकमत और आजमाइशें हमारे लिए ही बेहतर हुआ करती हैं। दुनिया की मोहब्बत से रब नहीं मिलता, लेकिन रब की मोहब्बत से दुनिया और जन्नत दोनों मिल जाती हैं। कुरान पाक की तसल्ली। कुरान पाक जगह जगह तसल्ली देता है कि ना उम्मीद ना होना, कमज़ोर ना पड़ो, यकीन रखो तुम्हारा रब बहुत जल्दी सब ठीक कर देगा। बचपन से मर्द को ये सिखाया जाता है कि मर्द रोते नहीं हैं, काश ये भी सिखाया जाता कि मर्द रुलाते भी नहीं हैं। एक बात हमेशा याद रखना, धोखा खाने वाले को अल्लाह सब्र देता है, लेकिन धोखा देने वाले को सुकून कभी नहीं मिलता। अल्लाह को खो देना। हर वो चीज़ जो तुम खो देते हो उसका नेअमुल बदल मौजूद है, लेकिन अगर तुमने अल्लाह को खो दिया तो उसका कोई नेअमुल बदल नहीं है, बल्कि वो ऐसा खसारा है जिसका इजाला मुमकिन ही नहीं। जहाँ नमाज़ पढ़ो उस जगह थोड़ी देर बैठ जाया करो, ताकि बदन के तमाम हिस्सों में सुकून पैदा हो जाए। फिर नमाज के लिए खड़े हो जाओ। इस तरह के ये ख्याल करो कि काबा तुम्हारे सामने, पुलसिरात तुम्हारे पाँव के नीचे, जन्नत तुम्हारे सीधे हाथ की तरफ, जहन्नुम तुम्हारे उल्टी तरफ और मौत का फरिश्ता तुम्हारे पीछे खड़ा है, और समझो कि ये तुम्हारी आखिरी नमाज है। फजूल ख्यालात से नजात मिलेगी। जब अल्लाह कहता है कि मुश्किल के साथ आसानी भी है तो यकीन रखें ऐसा ही है, क्योंकि इसकी कही हुई बात के ज़र्रे ज़र्रे में भी उसकी कोई हिकमत छुपी हुई है। जो अल्लाह जानता है वो आप नहीं जान सकते। अल्लाह क्यों आज़माता है, ये कभी ना सोचना कि अल्लाह मुझे क्यों आज़माता है, बल्कि ये सोचना कि अल्लाह उन्हीं को आज़माता है जिनसे वो मोहब्बत करता है। तहज्जुद पढ़ा करो। अगर हासिल को हासिल करना चाहते हो तो तहज्जुद पढ़ा करो, क्योंकि नसीब में ना भी हो तो उसे तहज्जुद की दुआएं मुक़द्दर में ले आती है। बाज़ औक़ात दुआओं से अल्लाह अपने फ़ैसले नहीं बदलता, आपके दिल बदल देता है और अपने फ़ैसले के मुताबिक कर देता है, क्योंकि वो बेहतर जानने वाला है। सोहबत उनकी इख्तियार करें जिनके दरमियान गुनाह करते हुए शर्म आए, और ऐसे लोगों से परहेज़ करें जिनके दरमियान रहकर नेकी करते हुए शर्मिंदगी महसूस हो। हमें ख़ुद को बदलना होगा। जिस मुल्क में वाटर कूलर पर रखे गिलास को जंजीर से बांधना पड़े और लोगों को मस्जिदों में अपनी आखिरत से ज़्यादा अपने जूतों की फ़िक्र हो, वहाँ हुकूमतें तब्दील करने से क्या फ़र्क पड़ता है। आप माने या ना माने, तब्दीली के लिए हर इंसान को अपना अखलाक और किरदार बदलना होगा। आपके नेक अमल का एक ज़रा भी ज़ाय नहीं किया जाएगा। आपने किसी को सलाम किया हो या रास्ता बताया हो, किसी को अच्छा मशवरा दिया हो या किसी के लिए हिदायत की दुआ की हो, महशर के दिन एक एक ज़रा, यहाँ तक कि आपके दिल के नेक इरादे भी आपके नेकियों के पड़ले में मौजूद होंगे।
نماز کے لیے دنیا کو چھوڑ دو لیکن دنیا کے لیے نماز کو نہیں چھوڑو، یہی تمہاری اصل کامیابی ہے۔ جب زندگی تمہیں بے ترتیب کر کے رکھ دیتی ہے تب اللہ خود تمہیں دعاؤں کو ترتیب دینے کا ہنر سکھا دیتا ہے۔ جب کسی کو عدالت میں پیش کیا جاتا ہے وہ نہیں بولتا، اس کا وکیل بولتا ہے۔ اس لیے جب آپ کو زندگی میں کبھی لگے کہ لوگ آپ کو پریشان کر رہے ہیں، آپ کی دل آزاری کر رہے ہیں، کٹہرے میں آپ کا وکیل آپ کا رب ہوگا، آپ خاموش رہیں۔ کسی کو کچھ دینا ہی ہدیہ نہیں ہوتا، بلکہ کسی پر غصہ آ جائے تو اس کا اظہار نہ کرنا، اور کسی کے راز معلوم ہو تو انہیں چھپانا، کسی کو معاف کرنا بہت مشکل ہو تو اسے معاف کر دینا، کسی کی عزت کو تار تار کرنے سے اپنی زبان کو بچانا بھی ہدیہ ہے، بلکہ یہ قیمتی ہدیہ ہے۔ ہماری دنیا کے مسائل اتنے زیادہ نہیں ہیں جتنے طنز، سوال، غلط فہمیاں، دل دکھانے والے تبصرے ہیں۔ اگر صرف زبان روک لی جائے تو لوگوں کے دلوں کی تکالیف کم ہو جائیں گی اور بہت سے دلوں کو سکون مل جائے گا۔ مشکلوں سے بھاگنا آسان ہوتا ہے، ہر برا وقت زندگی میں ایک امتحان ہوتا ہے۔ ڈر کر بھاگنے والوں کو کچھ نہیں ملتا، زندگی میں مشکلوں سے لڑنے والوں کے ہی قدموں میں جہاں ہوتا ہے۔ کچھ حادثے انسان کی بہتری کے لیے ہوتے ہیں لیکن انسان کو وقتی سمجھ نہیں آتی۔ کچھ وقت گزرنے کے بعد انسان کو سمجھ آتی ہے کہ جو بھی ہوا میرے حق میں بہتر تھا۔ پانی جسم کو پاکیزہ کرتا ہے، آنسو انا کو، علم عقل کو پاکیزہ کرتا ہے، اور محبت دل کو پاکیزہ بنا دیتی ہے۔ جب دنیا والے تمہیں گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیں تو یہی بہترین وقت ہے سجدے کا۔ ایک غیبی اصول یہ بھی ہے کہ جو چیز تقسیم کرو گے اسی چیز کی تمہارے پاس فراوانی ہو جائے گی، پھر وہ دولت ہو، عزت ہو، علم ہو، محبت ہو، درگزر ہو، کھانا ہو یا آسانیاں ہوں۔ فضیلت اللہ کی طرف سے ملتی ہے، پھر اسی کی جانب سے تبدیلیاں ہو جاتی ہیں، اس لیے اس کے فضل پر جان اور دل سے سجدہ بجا لاؤ۔ اگر تم خدا کو دیکھنا چاہتے ہو تو اس کا ایک طریقہ ہے کہ تم اپنے دل میں جھانک کے دیکھو، کیونکہ تمہارا دل ایک آئینہ ہے، اگر یہ بدی سے پاک ہو تو اس میں خدا بھی نظر آ سکتا ہے۔ نماز کو مت چھوڑنا، زندگی کی ساری برکت اسی میں ہے۔ اپنی نظر کی حفاظت کرنا، گناہ کی بنیاد یہاں سے شروع ہوتی ہے۔ کوئی غروب ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا اور کوئی طلوع بھی ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا۔ بہترین ہے وہ لوگ جو زندگی کے عروج و زوال میں اپنے رب کی رضا پر شکر گزار رہتے ہیں۔ والدین، ماں باپ دنیا میں سب سے بڑی نعمت ہے۔ ماں نہ ہو تو دل کو دلاسا دینے والا کوئی نہیں ہوتا، اور اگر باپ نہ ہو تو زندگی کی دوڑ میں اچھا مشورہ دینے والا کوئی نہیں ہوتا۔ اگر آپ نظر انداز کرنے کے عادی نہیں ہیں تو آپ بہت کچھ کھوئیں گے، سب سے پہلے اپنا سکون۔ سچائی اور نیکی کا راستہ دشوار ضرور ہے لیکن منزل بہت خوبصورت ہے۔ برائی کا راستہ بہت آسان سہی لیکن منزل تباہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ ہر سنی سنائی بات کو آگے بیان کر دے۔ جمع کر دی گئی دولت کبھی ساتھ نہیں جاتی، لیکن دولت کمانے کے لیے اگر گناہ کیے ہیں تو وہ ضرور ساتھ جائے گی۔ آپ شکایت کرنا بند کر دیں، مشکلوں اور مصیبتوں کے دروازے آپ پر بند کر دیے جائیں گے۔ لوگوں کی خوبیاں بیان کرنے کے لیے زبان کھولیں، آپ کے لیے خوشیوں کے بازار کھول دیے جائیں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی شخص ایمان کی مٹھاس تب تک محسوس نہیں کر سکتا جب تک کہ وہ دوسرے شخص سے صرف اللہ کے لیے محبت نہ کرے۔ خالق سے مانگنا شجاعت ہے، اگر دے دے تو رحمت، نہ دے تو حکمت۔ مخلوق سے مانگنا ذلت ہے، اگر دے دے تو احسان، نہ دے تو شرمندگی۔ زندگی ایک نعمت ہے، ہمارے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے۔ ہم کیسے اس نعمت کو استعمال کرتے ہیں؟ غیبت کے لیے، ملاوٹ، بدنامی، رشتوں کو جدا کرنے کے لیے، یا رب کی رضا کے لیے؟ مایوس ہونا چھوڑ دیں، کیونکہ جو دروازے زمین والوں کی تدبیروں سے بند ہوتے ہیں ان سے بڑے دروازے آسمان والے کے فضل و کرم سے کھلتے ہیں۔ ایسا کچھ نہیں جو میرے رب سے پوشیدہ ہو، اور ایسا کچھ بھی نہیں جو اس کے اختیار سے باہر ہو۔ کہتے ہیں اولاد مرد کے نصیب اور دولت عورت کے نصیب سے ہوتی ہے، لیکن عجیب ہے کہ دولت کی کمی ہو تو عورت منہ پھیر لیتی ہے، اور بے اولاد عورت کا شوہر دوسری شادی کا خواب دیکھنے لگتا ہے۔ اگر تمہارے رزق میں سے دوسروں کی ضروریات پوری ہو رہی ہے تو تم خوش قسمت ہو کہ تمہارا رب تمہارا رزق پاک کر رہا ہے۔ ہم اگر زبان کی پھیلائی ہوئی مصیبتوں کا جائزہ لیں تو معلوم ہوگا کہ خاموشی میں کتنی راحت ہے۔ زندگی کی مثال ہم لوڈو کے دانے سے بھی سمجھ سکتے ہیں۔
امید ہمیشہ 6 کی ہوتی ہے، لیکن ایک بھی آئے تو چلنا پڑتا ہے۔ پوری دنیا میں کوئی کسی کا اتنا انتظار نہیں کرتا جتنا رب اپنے بندے کی توبہ کا انتظار کرتا ہے۔ لباس قیمتی ہو یا سستا، کردار کو نہیں چھپا سکتا۔ اپنے کردار کو اچھا کرو، ہر لباس میں اچھے لگو گے۔ اگر لوگ آپ کو قبول نہیں کرتے تو بھی مایوس نہیں ہونا، کیونکہ لوگ اکثر وہ چیزیں چھوڑ دیتے ہیں جن کی قیمت وہ دے نہیں سکتے۔ اگر اپنا گھر اپنے سکون کا باعث نہ بنے تو سمجھ لو کہ توبہ کا وقت آ گیا ہے۔ کثرت سے استغفار کرنا، اور اللہ تعالیٰ ایسا نہیں ہے کہ انہیں عذاب دے جب تک کہ آپ ان میں ہوں، اور اللہ تعالیٰ ان کو اس وقت بھی عذاب دینے والا نہیں جب کہ وہ بخشش مانگتے ہوں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، مظلوم کی بددعا سے بچ کہ وہ اللہ تعالیٰ سے اپنا حق مانگے گا اور کسی حق والے کے حق سے اللہ عز و جل منع نہیں کرے گا۔ علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ ساری دنیا کے سارے لوگ تجھے اپنے فائدے کے لیے چاہتے ہیں، صرف تیرا رب ہی ہے جو تجھے تیرے فائدے کے لیے چاہتا ہے۔ جس کی طلب ہو اسے بانٹنے لگ جاؤ، پھر چاہے وہ رزق ہو، سکون ہو، عزت ہو، محبت ہو یا پھر آسانیاں ہوں، وہ واپس پلٹ کر آپ کے پاس ضرور آئیں گی۔